اہل عرب میں جب شادی بیاہ کرتے تھے تو قدیم رواج کے مطابق دعوت کی تقریب میں شامل مہمانوں کو توازہ کے لیے بھنے ہوئے گوشت کو روٹی کے ٹکڑوں کے اندر لپیٹ کر پیش کرتے تھے اگر کسی تقریب میں گھر کے سربراہ کو پتہ چلتا کہ اس شادی میں شریک افراد کی تعداد زیادہ ہے یا دعوت میں تیار کیے گوشت کے ٹکڑوں کی تعداد سے زیادہ ہے یا زیادہ ہو سکتی ہے تو وہ کھانے کے وقت دو روٹیوں کو گوشت کے بغیر ایک دوسرے کے اندر لپیٹ کر اپنے اہل خانہ رشتہ داروں اور انتہائی قریبی دوستوں میں تقسیم کرتے تھے جبکہ گوشت والی روٹی صرف باہر سے آئے ہوئے اجنبی مہمانوں کو پیش کیا جاتا تھا ایسے ہی ایک بار یہ غریب شخص کے یہاں شادی کی تقریب تقریب تھی جس میں اس شخص نے دعوت کے دن اتحاطاً صرف گوشت کی روٹی کے اندر روٹی لپیٹ کر اپنے قریبی مطلب بغیر گوشت والی روٹی اپنی قریبی گھر والوں رشتہ داروں اور متعدد قریبی قابل بھروسہ دوستوں کو کھانے میں پیش کی تاکہ اجنبیوں کے کھانوں میں گوشت والی روٹی دی جا سکے اور کسی بھی قسم کی شرمندگی سے بچا جا سکے جنہوں نے صرف روٹی ملی تھی انہوں نے ایسا کھانا شروع کیا گویا اس میں گوشت موجود ہے سوائے اس کے ایک انتہائی قریبی رشتہ دار کے اس نے روٹی کھول کر گھر کے سربراہ کو بلایا اور غصے سے بلند آواز میں کہا اے عبداللہ کے باب یہ کیا مذاق ہے یہ تو روٹی ہے گوشت کے گوشت کے بغیر ہے میں آج کے دن یہ ہرگز نہیں کھاؤں گا غریب شخص نے تحمل سے سنو اور مسکرا کے جواب دیا اجنبیوں کا مجھ پر حق ہے کہ میرے دسترخوان پر انہیں ہر حال میں گوشت پیش کیا جا جائے یہ لیجئے گوشت کا ٹکڑا اور میں معافی چاہتا ہوں مجھ سے غلطی ہوئی میں نے اپنے اہل خ... میں نے آپ کو اپنے اہل خانہ میں شمار کر رہا تھا ہمارے موجودہ دور میں بہت سارے لوگوں پر ہم بھروسہ کرتے ہیں ان کو اپنے گھر کے فرد جیسا سمجھتے ہوئے ان پر یقین رکھتے ہیں کہ مشکل مشکل وقت میں ہمارے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے ہماری پیٹھ پیچھے ہماری عزت کی حفاظت کریں گے ہر حال میں وفاداری نبائیں گے لیکن اہم ضرورت کے وقت ہمارے اندازے غلط ثابت ہو جاتے ہیں اس لیے اس بات کو یقینی بنائیں کون سی روٹی کون سے بندے کو دینی ہے